बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की तारीख में बड़े बड़े तूफ़ान आए हैं, लेकिन हालिया जो तूफ़ान कैमरे की आंख ने रिकॉर्ड किया है, ये कल का तूफ़ान था। और इतना वायलेंट और इतना अनस्टेबल वेदर है कि शायद हालिया तारीख में हमने इतनी बड़ी तबाही या इस लेवल का काम नहीं देखा कि सऊदी अरब में ख़ास तौर पर मक्का रीजन के अंदर मुकम्मल हाई अलर्ट और रेड अलर्ट जारी कर दिया गया और तमाम जितने रेजिडेंट्स हैं उन सबको अलर्ट जारी किया गया है कि आपने एक्स्ट्रा मेजर्स लेने हैं, अपने आप को बचाएं, अपनी ज़िंदगी बचाएं और कोशिश करें घरों में रहें ताकि इस सारी सूरत हाल के अंदर आप अपने आप को मैनेज कर सकें। जो भी आपने करना है बड़ा देखभाल कर करें, क्योंकि मौसम इस वक्त मुकम्मल तौर पर आउट ऑफ कंट्रोल है। आप इमेजिन कर लें कि इतना ख़राब मौसम है कि वहाँ पर जो लोग उम्रा करने के लिए गए हरम के अंदर, और जो बेचारे ख़ास तौर पर पाकिस्तानी सफाई वहाँ करते हैं, उनके लिए इतना मुश्किल हो गया कि वो स्लिप होते हुए जा रहे हैं। हवा का इतना दबाव है कि हवा के झक्कड़ के साथ वो एक जगह से दूसरी जगह, यानी इधर से उड़ रहे हैं, उधर जा रहे हैं, इधर से निकल रहे हैं, उधर जा रहे हैं, स्लिप होते जा रहे हैं। बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल चीजें हुई हैं और बिल बोर्ड्स वहां पर उखड़ गए हैं, गाड़ियां वहां पर पानी में बह रही हैं। इतनी बुरी शिद्दत से ये तूफान आया, इतनी बुरी शिद्दत से कि वहां पर मुकम्मल तौर पर इस वक्त हाई अलर्ट जारी है। देखिए, इस वक्त सबसे ज्यादा जो दुनिया के अंदर उम्रा करने वाले लोग हैं वो पाकिस्तानी होते हैं, और हरम के अंदर आपको ज्यादातर जो वर्कर्स नजर आते हैं वो सारे पाकिस्तानी होते हैं, मोस्टली पाकिस्तानी होते हैं, और वो वहाँ पर सफाई भी कर रहे होते हैं। अब वो बेचारे, उनका काम इतना होता है कि हरम की मेज़बानी जब होती है तो उन्होंने चीज़ों को बहुत ज़्यादा मैनेज करना होता है। सफाई सुथराई 24 आवर्स चल रही होती है। इसके अलावा वहाँ पर आपने चीज़ों को हटाना है, गैर ज़रूरी आगे करना है, पीछे करना है, तो वहाँ पर सारे का सारा निज़ाम सफाई का 24 आवर्स चल रहा होता है। लेकिन वहां पर जो तूफान आया और वो जो शिद्दत आई है, ये असल में वही शिद्दत है जो पूरी दुनिया को लपेट में ले रही है। और अब इसने रुख कर लिया है मिडिल ईस्ट का। सऊदी अरेबिया के अंदर इस वक्त जो फोरकास्ट उन्होंने कहा कि शदीद मौसम बिगड़ने वाला है, इतना शदीद बिगड़ने वाला है कि जिसकी इंतहा नहीं है। और ख़ास तौर पर जो मक्का रीजन है, मक्का का जो इलाका है, उसमें तो मौसम की शिद्दत मुकम्मल तौर पर कंट्रोल से बाहर है। देखिए, सऊदी अरब के पास है टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा, और उनके रीजन के अंदर ताल्लुकात भी बड़े ज़बरदस्त हैं। तो वो कोई भी ऐसी चीज़ आती है उसकी पहले पेशन गोई होती है या फोरकास्ट पता चल जाता है क्या होने वाला है। लेकिन बावजूद उसके कि उनको ये नहीं पता था कि इसकी शिद्दत इतनी ज़्यादा है। ये पूरी दुनिया में जो मौसम का तगय्युर है, ये जो चेंज आ रहा है, ये असल में उसकी शिद्दत है। अब आप ये देखिए कि गर्मी आती है, इवन के पाकिस्तान के अंदर भी शदीद गर्मी है। सर्दी आएगी, चाहे थोड़े वक्त के लिए आए, तो शदीद सर्दी है। हर साल रिकॉर्ड टूट रहे हैं। आप देखिए, यूरोप के अंदर जो गर्मी है, हीट वेव है, वो पूरे के पूरे उसने यूरोप को हिला दिया। 48-49 डिग्री टेम्परेचर है। कहा जा रहा है जी आग लग रही है, वो सच्ची है झूठी है वो कहानी अलग है। बारिशें हो रही हैं, शदीद बारिशें हो रही हैं, और मौसम इतना खौफनाक, इतनी शिद्दत के साथ वहां पर कड़क रहा है कि आप ये देखिए कि बहुत सारे जो कमजोर दिल के हजरात होते हैं वो डर जाते हैं, वो पैनिक में आ जाते हैं। उनसे ये चीजें और ये सिचुएशन मैनेज नहीं होती। अब इस सारी सूरत हाल में पूरी दुनिया के ऊपर जो एक जंग मुसल्लत हो गई है, जो हमें नजर नहीं आ रही, वो तो मौसम की जंग है। आपको पता ही नहीं है कि इस सारी सूरत हाल में आपकी जान जा सकती है। अब वहां पर उन्होंने जब अलर्ट जारी किया है तो मिडिल ईस्ट के बाकी एरियाज में भी जाहिर सी बात है उसका असर आता है। एक जगह जब तूफान आता है तो फिर तूफान आगे बढ़ता बढ़ता दूसरे इलाके में भी ट्रैवल करता है। कतर है, बहरीन है, यूएई है, तो बाकी जगह भी इस चीज़ को पूरी तरह मॉनिटर कर रहे हैं। लेकिन इतने खौफनाक मनाजर, इतने ज़्यादा खौफनाक मनाजर ये हालिया तारीख के अंदर हमने शायद सऊदी अरब में देखे ही नहीं है। देखिए, दूसरे ममालिक में आपको नज़र आता है, लेकिन हरम के अंदर इतने खौफनाक मनाजर। क्योंकि देखिए, उम्रा वगैरह करने के लिए जो ज़्यादातर लोग आते हैं वो बेचारे बूढ़े होते हैं या उनकी जो एज होती है वो ज़्यादा होती है। तो उनके लिए इस तरह का तूफान मैनेज करना, वो कंट्रोल से बाहर होने वाला, जो वर्ड यूज़ किया गया है जो हुकूमत की जानिब से, वो वायलेंट का वर्ड यूज़ किया गया, और साथ वर्ड यूज़ किया गया अनस्टेबल वेदर। यानी ये वो वर्ड हैं कि आपका मौसम बिल्कुल स्टेबल नहीं है, एबनॉर्मल हालत में है, नॉर्मल नहीं है। और इसका जो मामला है, जो शिद्दत है,
وہ تو بالکل ہمارے کنٹرول سے باہر ہے. تو آپ جتنی مرضی آپ کے پاس ٹیکنالوجی ایڈوانس ہو, جتنا مرضی آپ کے پاس پیسہ ہو, آپ اتنی بری شدت سے آنے والے اس طوفان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. اور جب چیزیں ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہی ہوں تو انہوں نے کہا ایکسٹرا میئرز لے, اپنی جان کو بچائیں. یہ نہ ہو کہ آپ بل بورڈ کے نیچے کھڑے ہوئے اور اوپر سے بل بورڈ گرے اور آپ کی زندگی ختم ہو جائے. آپ طوفان باہر ہے اور آپ گاڑیاں لے کر باہر گھوم رہے. یہ اصل میں جو لوگ عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں ان کے لیے بھی یہ چیز ہے کہ وہ موسم کی شدت کو جانے سے پہلے دیکھیں کہ کیا وہ وہاں پر جا کر سٹیبل کر سکتے ہیں. کیونکہ اس ساری صورتحال کے اندر اگر کوئی فلائٹ وہاں سے لیتی ہے اور اگر وہ دوسرے ریجن میں پہنچ جاتا ہے, اگر وہ مدینہ تک جاتا ہے, اس کے علاوہ جدہ جاتا ہے, دیکھیں سعودی عرب کا جو لینڈ ہے وہ بہت بڑا ہے, بہت بڑا لینڈ ہے. اتنا بڑا لینڈ ہے کہ آپ دیکھیں ایک ایریا کے اندر اگر کچھ اور موسم ہے تو دوسرے میں بالکل شاید آپ کو الگ نظر آئے گا. لیکن اب وہ ڈفرنٹ پارٹس کے اندر جا رہا ہے. شروعات اس کی ہوئی ہے مکہ سے, اور باقی مڈل ایسٹ کی کنٹریز نے بھی ایکسٹرا میئرز لینا شروع کر دیے کہ اس دفعہ جو بارش اور جو طوفان آئے گا وہ شاید پہلے سے بہت زیادہ خطرناک اور بڑا ہو سکتا ہے. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ پوری دنیا کا موسم کنٹرول کیا جا رہا ہے. اب کون کنٹرول کرنے والے وہ آپ سب اچھی طرح جانتے ہیں. لیکن جو بگاڑ اس وقت پیدا ہو رہا ہے, دیکھیں جب ایک صورتحال ہوتی ہے کہ نیچرل طریقے سے کوئی چیز آتی ہے, جب آپ ان نیچرل طریقے سے پوری دنیا کا موسم کنٹرول کر رہے ہوں گے تو وہ پھر اسی طرح کی صورتحال ہوتی ہے. وہاں پر تباہی ہے, وہاں پر تباہی ہے, وہ کنٹرول سے باہر ہے, یہ کنٹرول سے باہر ہے. یہ مناظر تو ہم نے کبھی دیکھے ہی نہیں ہے کہ اس طرح. اب آپ دیکھیں مکے کے اندر آپ کو یاد ہوگا کہ کرین گری تھی. اب اس کے بعد خدا نہ خواستہ اگر کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے, یہ اصل میں اتنا زیادہ خطرناک ہوتا ہے کہ آپ کی جو الیکٹریسٹی ہے اس کو نقصان پہنچاتا ہے کہ وہ چیزیں تباہ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. حتیٰ کہ جو میئرز انہوں نے لیے ہوتے ہیں خاص طور پر حرم کے اندر, وہ ایڈوانس لیول کی ٹیکنالوجی استعمال کی ہے کیونکہ ہر وقت لوگوں کو آنا جانا ہے. لیکن اتنی بری شدت سے جب طوفان آ رہے ہیں تو وہ ضرور ایک پیغام دے رہے ہیں کہ معاملہ کچھ گڑبڑ ہے. اب آپ دیکھیے کہ ہوائی کے اندر جو وہاں کے ریزیڈنٹس ہیں, وہ جب ان کی حکومتی گاڑیاں آتی ہیں جہاں پر یہ آگ لگی ہے, وہ گالیاں نکالے اور لٹرلی ویڈیوز ریلیز کی گئی ہیں. لوگوں نے کہا ہے کہ وہ بلیو کرنے کو تیار ہی نہیں ہے کہ نیچرل طریقے سے کوئی کام یا فلانا ہوا ہے. تو وہ بہت زیادہ ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. اب اسی طرح پوری دنیا کے اندر جو آگ لگ رہی ہے, یورپ کا جو موسم چینج ہو رہا ہے, لوگ اس کو اصل میں ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ یہ معاملہ کیا ہے, یہ ہمیں کیوں اس طرح بتایا جا رہا ہے. تو اگلے کچھ عرصے کے اندر جو چیزیں اس وقت بدل رہی ہیں وہ انسانی جان کے لیے خطرناک ہے. اور اس کا سب سے زیادہ جو بڑا امپیکٹ یہ ہے کہ آپ کو فنگس کی بیماری ہونے کا خدشہ ہے جو پوری دنیا میں جائے گی. جو بارشیں ہو رہی ہیں اس کے بعد فنگس آ رہا ہے, یعنی آپ کو باڈی پر خارش ہوتی ہے, سر پر خارش ہے, آپ کو داڑھی میں خارش ہے, اگر مرد حضرات ہیں تو خواتین کو بھی خارش ہے, ہر جگہ پر آپ کو باڈی کے اوپر خارش ہے. اور جب آپ خارش کرتے ہیں زیادہ تو وہ ریشز میں کنورٹ ہو جاتا. تو یہ جو صورتحال اس وقت پیدا ہو رہی ہے یہ لوگوں کے لیے تو بڑی تکلیف کا باعث ہے کہ آپ کو نئی طرح کی بیماریاں, اور اس دفعہ ایسی بیماریاں یہ بارش لے کر آ رہی ہے پوری دنیا کے اندر, چاہے وہ مکے میں ہو یا کسی اور جگہ ہو, یہ آپ کے کنٹرول سے چیزیں باہر ہو رہی ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ ہم ایسی بیماریوں کا سامنا کر لیں جو ہم نے آج سے پہلے سامنا نہ کیا ہو. اب وہاں پر جو معاملات سامنے آ رہے ہیں, اس وقت لوگوں کو کہا گیا کہ آپ ریڈ الرٹ رہیں. بہت سارے لوگ جو عمرہ کرنے کے لیے گئے ہیں ان کو ایڈوائز بھی جاری کی گئی کہ آپ ہوٹلوں میں رہیں, آپ وہاں پر کوشش کریں کہ آپ نے عمرہ کیا ہے یا آپ نمازیں پڑھنی ہے تو آپ وہاں پر بھی رہ کر پڑھ سکتے ہیں. کیونکہ یہاں تو جو طوفان آ رہا ہے اس سے لوگ جو زخمی ہو رہے وہ بالکل انسٹیبل ویدر ہے, آپ اس کو مینیج ہی نہیں کر سکتے, آپ اس کو سامنا ہی نہیں کر سکتے. یہ وہ طوفان ہے جس کے سامنے آپ کھڑے نہیں ہو سکتے. تو جب تک یہ سٹیبل نہیں ہو جاتا تب تک یہ چیزیں, اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا, اب یہ پورے ورلڈ میں آنا ہے, اب یہ پاکستان میں بھی آنا ہے, اور یہ طوفان اتنی شدت سے آئیں گے کہ جس ملک کا انفراسٹرکچر ان کی عمارتیں کمزور ہوتی ہیں وہاں پر یہ نقصانات کریں گے. جس ملک کے اندر سٹیبلٹی نہیں ہوتی وہاں پر یہ شدید نقصان کرتے ہیں. اور اگلے کچھ عرصے کے اندر آپ کو اس میں جو شدت نظر آئے گی وہ اتنی زیادہ ہوگی کہ موسم کا جو بگاڑ ہے وہ سب کچھ ہلا کر رکھ دے گا. تو چاہے آپ ترقی یافتہ ہو چاہے آپ غیر ترقی یافتہ ہو, ایک بات ذہن میں رکھیے گا, اب جنہوں نے جنگ چھیڑی ہوئی ہے موسم کی تبدیل کرنے کی, یا جو آپس میں لڑ رہے ہیں بڑی طاقتیں اور پوری دنیا کے موسم گڑبڑ کر رہے ہیں, یہ ایک بات تو طے ہے کہ اگلے کچھ عرصے کے اندر یہ کھل کر سامنے آ جائیں گے. جس طرح اب چائنا اور رشیا کھل کر سامنے آ گئے اور بتا رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ملک کے اندر, کیسے بیماریاں اور یہ کیا صورتحال ہے, تو اسی طرح آپ کو بہت ساری چیزیں یہاں پر بھی نظر آئیں گی.
کچھ آپ عرصہ انتظار کریں، سارے بڑے ممالک ایک دوسرے کی پول کھولیں گے کہ فلانا وہاں حملہ کرا، فلانا وہاں حملہ کرا، فلانا وہاں حملہ کرا، اور ہر حملے کے پیچھے آپ کو امریکہ ضرور نظر آئے گا۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔